بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد سیدہ مدحت مصطفیٰ کر رہا ہوں ردم مدحت مصطفیٰ کر رہا ہو رہی ہے مگر ہو رہی ہے مگر مدحت سیدہ قلب میں ہے اگر الفت سیدہ قلب میں ہے اگر الفت سیدہ عرش سے کیوں نہ حاصل کرے عرش والے سے کیوں نہ حاصل کرے یہ تبرک بھی ہے یہ تبرک بھی ہے نعمت سیدہ قلب میں الفت سیدہ قلب میں ہے اگر الفت سیدہ ہم ہے قرآن کے قاری عریب سخن ہم ہے قرآن کے قاری عریب سخن روز پڑھے روز پڑھتے ہم سورت سیدہ جی قلب میں ہے اگر الفت سیدہ قلب میں ہے اگر الفت سیدہ صلوات علی محمد وآل محمد چار مصرے بی بی سیدہ پہ پیش کرتا ہوں صلوات بھیج دیجیے محمد والے محمد پر اجازت لفظ میں شایان فاطمہ لاؤں کہاں سے لفظ میں شایان فاطمہ اللہ جب کہ خود ہے ثنا خان فاطمہ چادر سمجھ رہے ہیں یہ تطہیر کی جسے چادر سمجھ رہے ہیں یہ تطہیر کی
جسے میری نگاہ میں ہے وہ جزدان فاطمہ میری نگاہ میں ہے وہ جزدان صلوات علی محمد و آل محمد اللہم صل علی